بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو پاکستان کی تمام غیور عوام کو جشن آزادی مبارک ہو. اور یہ ہمارا پاکستان انشاءاللہ قیامت تک رہنے کے لیے بنا ہے. اور پاکستان ایسے ہی معرض وجود میں نہیں آیا, اس نے انشاءاللہ پوری دنیا پر حکومت کرنی ہے اور اسلام کا غلبہ ہوگا اور لیڈ پاکستان کرے گا, اور یہ تا قیامت انشاءاللہ آباد رہے گا. پاکستان زندہ باد.